अगर वो ज्यादा है तो अंधेरा भी है, और अंधेरे की वजह तो उजाले की कदर मालूम होती है। दुनिया के अंदर अगर कोई नाबीना है तो देखने वाले भी है, और बिनाई की कदर नाबीने को वेखे होती है। रात है दिन भी है, मतलब खैर है तो शर भी है, नेकी है बुराई भी है, ईमान है कुफ्र भी है, फरमाबरदारी भी है नाफरमानी भी है। इसी तरीके नाल इस दुनिया के अंदर हयात भी है मौत भी है। ये जितने जोड़े हैं ये आपस में अपोजिट मुतदाद है। अंधेरा बाहर हाल अंधेरा है उजाला नहीं, रात बाहर हाल रात है दिन नहीं। सुनन वाला बाहर हाल डोरा नहीं, और डोरा हो रहा सुनन वाला मौत है। याद है तो हर हाल में यदि अगर सुनता है भवे पे होश है किस हाल भी हयात भी हर हाल में हयात ही है मौत नहीं। सच सच है झूठ नहीं, झूठ झूठ है सच नहीं, हक हक है बातिल नहीं, बातिल बातिल है हक नहीं। अगर ये तादाद ना हो तो चीजा की हकीकत का इल्म भी नहीं हो सकता। ये नहीं हो सकता कि एक चीज सच भी हो, झूठ भी हो, हक भी हो, बातिल भी हो, सुता भी हो, जागता भी हो, रात भी हो, दिन भी हो, इंज नहीं हो सकता। हर हकीकत माहियत कैफियत अलग अलग, बाकी सारी चीजें अलग अलग हैं। तो यकीनन मौत भी मौत ही है हयात नहीं। जदा तक हयात है वो हयात है मौत नहीं। जिस वेले मौत है तो वो मौत ही है हयात नहीं। अंजाम नहीं, अंजाम आगाज नहीं। चीजों गड़मट नहीं करना चाहिए, हर चीज को अलग अलग उसके मकाम पर रखना चाहिए। अगर इख्तिताम बिस्मिल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह है तो इख्तिताम वन्ना से इब्तिदात इख्तिताम ही को शायद नहीं ना भी जिद आशिया आखिर के अंदर जिमें ये दुनिया है इन्हें एक इसके अपोजिट दुनिया भी है और उसका नाम आखरत है। उसका नाम क्या है? ये चाखो कि जिमें ये कायनात है ये जिंदगी है इन्हें एक होर कायनात भी है जिड़ी इस इख्तिताम तो बाद ओ होन नहीं ते ए ओ नहीं, ओ ए नहीं ते ए ओ जहान अलग के ए जहान अलग के। इस जहान वाला इस जहान चलता है जींदिया जींदिया उस जहान च नहीं बन सकता क्योंकि इब्तिदा इंतहा कुल होती है और उस जहान वाला उस जहान च ही रहा है वो इतने नहीं आ सकता।
یہ گل ٹھیک ہے، چلو خیر یہ تو ایک الگ بات ہے، گل یہ دسن کی ہے کہ یہ جڑی کائنات اور کائنات کی زندگی اور ساز و سامان ان کا ایک اپوزٹ ہے، اس نے ہمیشہ برقرار نہیں رکھا، ایک نہ ایک دن اس نے فنا ہوا اور وہ دن قریب ہے، یہ دنیا کا آخری دور ہے اور زیادہ فاصلے سے کوئی نہیں رہ گیا، ڈیڑھ دن نے اس دنیا دا اس امت دا پورا ہونے والا، ادھر اختتام بھی ہوں قریب، علامتہ تقریباً ساری پوری ہو چکی ہیں، کوئی ایک دو تو علاوہ ہوں، باقی اس مخلوق دی ہوں کوئی خاص ضرورت کوئی نہیں رہ گئی، وہ تھوڑی رہ گئی قلیل من عبادی الشکور، کدی یہ نہیں گل سوچی کہ آخر اللہ نے انسان کو بنایا کیوں، یہ نہیں جواب عبادت واسطے بنایا، وہ گل نہیں، عبادت واسطے تو فرشتے بھی موجود ہیں اور چوبی گھنٹے کی بات نہ سب ہم دیتا ہو لوگ کرتے سو لاکھ، انسان کو کیوں بنایا، اس کا اور قسم کی عبادت کرنی ہے، انہیں فرشتے بات کے کرنی ہے، اللہ اکبر، بس ایک تھوڑا جا فرق ہے، وہ وکھاونا ہاں اپنے کمال قدرت کا، فرشتے نورانی مخلوق ہیں، وہ تھکتے تھکتے انہوں نے نیندر نہیں آتی، انہوں نے بھوک نہیں لگتی، انہوں نے پیاس نہیں لگتی، انہوں نے شادیاں کوئی نہیں، انہوں نے بیویاں کوئی نہیں، انہوں نے اولادہ کوئی نہیں، اولادہ اوپر راون والا رپڑ تے رولا کوئی نہیں، پر راون تو بعد ہی انہوں نے سنبھیر کرنا یہ بھی سارا رپڑ اوکا کوئی نہیں، انہوں نے بخار نہیں آتا، انہوں نے سر درد نہیں ہوتا، انہوں نے کوئی پریشانی نہیں، مطلب لگانا بچی طبیعت رہی بالکل اچھی، وہ اگر عبادت کریں تو رہے ونجن کیڑا کا مان کیوں بھائی، جڑا ان فری ہو گئی ہر ضرورت کو دوئی نہیں ضرورت اپنی بھی نہیں بھوک بھی نہیں لگنی تھکنا بھی نہیں سمنا بھی نہیں، وہ اگر عبادت کی رکھے یہ کوئی بڑا اوکھا کام ہے، کوئی تو دسے پر تو سمجھ آ رہی ہے، میں اصل میں تھوڑے کو مسئلے سمجھن آتا ہوں، بڑا مطلب ہے بھائی فتیق بیٹھا ہے تھوڑے با با ہے یہ سور دے انتظار ہے نہ رہے کرو گل نو سمجھیا کرو، اے ایسی مخلوق بنائی جائے جڑی تھکے بھی صحیح جڑی روے بھی صحیح جڑی زخمی بھی ہوئے جس کو بھوک بھی لگے جس کو درد بھی ہوئے جس کو تکلیف بھی ہوئے جس کی حاجت بھی بے حد ہو جنیاں ضرورت بھی بڑی ہوئے جن اتنے مصیبت بھی آدی رہی ایتے پا وجود اللہ کا حق ادا کرے گا رہے یہو جی مخلوق کی ضرورت، کمال تو یہ ہے فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں پڑتی ہے محنت زیادہ، انہیں نہیں رتبہ بد گیا فرشتے لو انسان کا مٹی جو بنی ہوئی مخلوق، یہ امتحان گاہ ہے فرشتوں کا کوئی امتحان نہیں، یہ امتحان گاہ ہے پریشان ہوتا رہے مگر ساڈے اتنے چکتا رہے، بھوک لگے بے شک بھوک تے کنٹرول کرو کریں دے ہوتے ہوتے اگر پیچھے تو کوئی نہیں کریں دے بار رمضان ہی تو کریں دا کہ نہیں تے بازے بار رمضان ہی کھا دی پیتی رکھ دے باہر آل فتو اسمیش نہیں ہو تو فرشتہ بڑھنا جانا نہیں نہیں فرشتیاں تو بہتر بڑھنا فرشتیاں تو بہتر بڑھنا، اللہ اکبر تینو تکلیف آتی رہے والی سڈے سے چپتا رہے تینوں پریشانیاں آم ہیں ولوی ساڈا دربار چھڈ کے نہیں جانا تینوں اولاد دے بھی ہاں میں نہ دے بھی ساڈے اگے ہاتھ پھیلاندا رہے دشمن مسلط کریے ہاں میں تیرا باغ ماری ہاں میں تیری اولاد ماری
ہمیں تیری کھیتی باڑی کا نقصان دے گی جیڑا کچھ بھی کیتی رکھا ہے اشر سو میری تو جم کے رائے مال تیرا مقام فرشتے نہ تو بلا سکتا اللہ اکبر یہ جڑا تباب ہے دنیا دینا خرد رہا ہے یہ ابتدا ہے وہ بندے دا انجام ہے اللہ فرماتا ہے اسے ابتدا ہوتے مطمئن ہو کے بہ گئے مکھی کے بینک بیلنس بڑھ گیا گڈیا شڈیا آ گئی پیسہ دولت مندی آ گئی یہ کوئی تو چاہیے ہوتا ہے بندے نے جی دنیا کے اندر سکھی گزارن واسطے پر تیرے خرچہ رچ کہڑا فرق رہ گیا ہے تو انسان بڑا خرچہ نہ بڑھنا خچر مل گیا صبح بھی چارا شام کو بھی مل گیا نو ٹینشن تو انسان بن انسان تینوں عقل دیتا ہے شعور دیتا ہے فہم دیتا ہے ادراک دیتا ہے بصیرت دیتی سمجھ دیتی تینوں کس وجہ سے دیتی اپنے مالک نو سے جان کھرے تے کھوٹے تے حق تے باطل تے شر تے خیر تے فرق رکھیا کر مٹی دی ٹھیری بن کے نہ رہے عقل دا پہاڑ بن کے رہے اللہ دے سامنے جھک جھک کے رہے اپنے دماغ نال سوچیا کر روز مرتے بھی جمتے بھی کوئی پریشانی نہیں کوئی سوچ نہیں عمل کے اندر کوئی تبدیلی نہیں ہوئی آتی جو حرام کھا رہے ہیں انہیں کھا رہے ہیں جہاں جھوٹ بول رہے ہیں انہیں بول رہے جہاں حکم کو کی بات پامال کر رہے ہیں انہیں کر رہے ہیں کوئی سمجھ نہیں کوئی پتہ ہی نہیں پانچ ٹائم آن کے سر تجالی علی ٹوپی کر کے نماز پڑھ بس دکان کھولی تو دو نمبر سودا بیچیا یہ جی صوفی صاحب جی یہ جی حاجی صاحب جی یہ جی یہ جی بڑے نیک لوگ ہیں کی بات میں بتا عمرے کر کے آئے یہ جھوٹ ملتے ہیں اس ویلے دلوں وچ رب دا خوف تر جائے یہ چیتا ہی نہ رہے میں دنیا چ آیا کس واسطے یہ دنیا دی بربادی دا ٹائم یہ وقت یہ دی خرابی اور خسران یہ زندگی کیا ہے یہ جی دی پھون پھان یہ جل پانی دے بلبل چال چور دا انداز ویکھو یہ ناس تے نخرے ویکھو یہ عشوہ تراسیاں ویکھو معلوم انج ہوندا ہے اس ہمیشہ اتھائی رہنا ہے یہ دے اُتے نہ کوئی اختتام آنا ہے نہ یہ زندگی کا کوئی اینڈ آنا ہے نہ یہ کوئی انجام آنا ہے یہ تو لا سوال زندگی لے کے آئے ہوئے ہیں تو لا سوال دنیا کے ساری آسائشات ملی ہوئی ہیں اس کدی بھی موت کی ڈھیری مٹی کی ڈھیری نہیں بڑھنا کمال یہ ہے بھائی کسی شاید کچھ نہ کچھ بڑھاوا والا کوئی نہ کوئی نال دینا چاہیے اتنی گارنٹی چھ مہینے چلتی ہے تر مہینے موٹر ساڑھ بجے تک تبدیل کرا لو یہ سال گارنٹی انسان بڑھاوا والے نے ایک لفظ کی گارنٹی بھی نہیں دیتی نہ قرآن کے اندر نہ محمد کی زبان دے اس کی تو گارنٹیاں لے لی جائے کہتا ہے میرے میڈیکل چیک اپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے میں جی ہوں چیک اپ کرایا میرے ٹیسٹ بالکل اوکے ہیں انہوں نہیں پتا بھی ہپ چیک اپ والا ریکارڈ اسرائیل کو نہیں ہوتا ادھر تو پتہ ہی نہیں نا جت اللہ اکبر اے دنیا مل حیات الدنیا الا لعب و لہو و زینۃ و تفاخر بینکم و تکاثر فی الاموال والاولاد خدا دے بندے ہوئے دنیا کھیلے ایک تماشا ہے خام خادی ایک عرضی رونق ہے مال دولت اولاد دے اضافے دیاں آرزوماں تے تمنا تے فخر و غرور تے استکبار ہے باقی اس دنیا کی کیا حقیقت ہے یہ دارالمقام نہیں یہ دارالحیوان نہیں یہ ہمیشہ دی زندگی نہیں ہمیشہ دا جہان نہیں اس نے مک بہنا ہے ان قریب سارے نہیں مک بہنا ہے کہ انسان جس ویلے مر جائے وہ دی قیامت تے اس ویلے قائم ہو جائے تو کیڑی قیامت دے انتظار ہے تو اپنی قیامت نال لے کے وتا
اللہ اکبر، دنیا دی کیا مثال چاہ انما مثل الحياة الدنيا كما انزلناه من السماء، دنیا دی زندگی دا حال اینی جیویں اساں آسمان تو پانی وسائیے، زمین پنجر نو نرم بنائیے، میں بہت یاد رکھو، یہ زندگی سنوارنی ہے نا، موت نو جتی دے تسمے نال وی نیڑے سمجھ، ول موت ادنا من شراق ناہی، سنبھلن دا موقع کوئی نہیں ملتا، یا مرنا ہے اگو یا ڈڈیا والے کھلوتے اس نے، یا پھلا دے ہار والے کھلوتے، تری پارٹی اتھے رشوت اتھے ہی طرح دو نمبریاں پکی عدالت، اپنی ہر ویلے چپی گھنٹے مسافر سامان کس کے رکھتا ہے، کسے ویلے ہے جو مسافر پکا دل نہ لائے دنیا دے دا ہے، کما انزلنا من السماء خالی زمین پہ جڑی
خنجر پیسنی دی آئی کہ اسا ماران رحمت آب حیات نازل کر کے انو زندہ کر کے ادویچو فسنا کنیاں ادویچو کاتتے چارے کتے تے کھامر دی کڑک گٹی تیمیاں وہ چائی تے منجی آئی کی نئی جوار آئی کی نئی باجرا آیا کی نئی مڈوبا آیا کی نئی مکئی آئی اندر تو ہوئے باہر تو کوئی نہیں نا اندر ہی ہے نا مطلب اتنا سبھی کرتا کوئی نہیں نا آج فتح آئے تو شبیر نے فتح آئے تو یہ بات سنا ہاں اللہ خود ہی رکھے گا سبحان اللہ حتی اذا اخذت الارض زخرفا وزینت جڑے ویلے پہاڑ دے اندر آئی وزینت جڑے ویلے زمین دی زینت بڑھ دی فصل نال سبز نال بہار نال کڑوے نے جوانی دے اندر فصل آیا اللہ دے جوانی
ਸਾਡੇ ਖਰਚੇ ਪੂਰੇ ਹੋਏ ਅਸਾਂ ਇਕੜੀਆਂ ਤਾਲੀਮਾਂ ਦਿਵਾਈਆਂ ਔਰ ਮੀਆਂ ਇੰਦੀਆਂ ਹੁਣ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਕਰਨੇ ਆਏ ਸਹਰੇ ਬਣਾਈਏ ਆਏ ਅੱਗਾ ਔਲਾਦ ਜਮਸੀ ਸਦੀ ਨਸਲ ਲੱਗਾ ਸਲਸਲਾ ਚੱਲਦਾ ਰਹਿ ਜਾਏਗਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਇਹ ਤੇ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵਧਾਉਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਸਾਡੇ ਫੈਸਲੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਆਉਂਦੇ ਹੈ ਇਹਦੇ ਸਿਰੇ ਪੰਨਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਫਸਲ ਬਰਬਾਦ ਚੱਕਰ ਕੋਈ ਟਿਕਟ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਬੁੱਢੇ ਹੋ ਕੇ ਮਰਨਾ ਜਵਾਨ ਜ ਨਹੀਂ ਮਰਨਾ ਕਿਉਂ ਬਈ ਕੋਈ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਬਤਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਤੇ ਜੇ ਜਵਾਨੀ ਚ ਫਸਲ ਬਰਬਾਦ ਨਾ ਹੋ ਵਲਕੇ ਪਿੱਛੇ ਬਚ ਵੇਗੀ اللہ فاصبح حشیما تذروه الریا والاوی بالاخر کڑے ویلے پک ونجے تیار ہو ونجے اس ویلے وی مالک نو اینے کھلو وڑ دیندا کوئی نہیں انو وٹ لیندا ہے انو چورا چورا کر دیندا ہے مل ایک ویلا ایو جی آندا ہے تذروه الریا جو وہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے
تیرے چہن کٹ نہیں ہوتا ایویں پیسے برباد کیتے کر تمیز لے کے تمیزاں نال یہ تبدیلیاں وہ ہیں جڑیاں ما فوق الاسباب ہیں اودی اپنی مرضی آوے اس اندھیری کوٹھڑی دے اندر یخلق قوم فی بطون امہاتکم فی ظلمات ثلاث ترائے اندھیریاں دے اندر وہ اپنی قلم چلاندا ہے اوتھے کسے دی قلم پہنچ سکدی نہیں سبحان اللہ معمولی کی شرع ہے پانی دے قطرہ تے دی پھول تھاں بیٹھی کر وہ پانی دا پانی پانی بل بلا پانی دا قضا دے ایک ٹھونکے نال ختم اللہ اکبر سبحان اللہ اللہ فرماندا ہے اپنا حال ویکھ تے ول اپنے کرتوت ویکھ فلا بتا
سیدھے راہ تے جو ہے تے دل وچ خلوت ہوندا ہے بھائی تو سارے کول میں فلانے نال موک لینا جلدی مولوی صاحب نماز نہیں پائے کوئی دے میرے گھر دکان تے کھڑے ہو سن ایک کینو دھوکہ کلا دینا اللہ نو دھوکہ دے سکتا کہ ڈرامہ بازی بنائی کنا صوفیا عبادت کھلا کرے گا فویل للمصلی بربادی انہاں نمازی نماز ہم ان صلات نصاحو جڑی اپنے نمازاں کو بھی غافل ہے پڑھتے ہیں نہ پڑھی ورگی پڑھتے ہیں زبان کی دہی کے دل یہ ہو جائیں یہ عبادتاں اللہ کا ہوا بولو نماز کھلوتے ہوں دے ہو یہ دے اوکھے یہ دی سستی وہ بس یہ کھلوتے لیں دے ہو منہ پٹی کھلوتا ہے نماز تے مرنال منہ دے کو ہاتھ ہی کوئی نہیں پیا دیندا ورنال کوئی خرچ شرک بھی انہوں نے کھلوتی قد کہہ لے اس کام سے ہوندا ہے کہہ لے اس کام جتے ہوندا ہے یہ وہ مخلوق ہے جنہوں اللہ نے فرشتے دوتے بھی مقام چڑھا کے رکھیا تو انہوں نے کیا خبردار ہے اللہ نہ کرو اے دنیا جمان کے ان کے رسی ان کے انی عالم مالا تعلم میں اے دنوں شان جان نہ جڑی دوسرا نہیں جان یہ او کھلو تو اے رب دے اگوں اللہ اکبر اللہ نے کیا فرمایا فلا صدق ولا صلا ولكن كذب وتولى اس نے تصدیق دل نال بھی نہیں کیتی تے ٹھیک طرح نماز بھی پڑھی کوئی نہیں حالانکہ مومن دا مقام کے آئی دل دی تصدیق کر دل نو اپنے نو پاک کر ول ذکر کر کے نماز پڑھی یا کامیابی اللہ نے کے فرمایا قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى شرارتاں کو متنفر ہو گیا ہے کوئی گال کٹتا ہے تبھی چپ کر رہندا ہے کوئی بدنامیاں لیندا ہے ولی بدلے نہیں لیندا کوئی واٹھے کر لیندا ہے ولی صبر کر لیندا ہے اپنا ہر مقدمہ اللہ دی عدالت دے اندر پیش کرن والا بندہ جیہدا دل سچا ہوندا ہے جیہدا دل پاک ہوندا ہے جیہدے دل دے اندر شرارت تے خباثت تے منافقت یہ شان ابو بکر صدیق دی ہے تاں وہ صدیق عجیب ہے تصدیق سمبر سمبر سے کرن والا ہے اللہ اکبر الذی یؤتی مالہ یتزکا یہ کہتی شان ہے جی یہ آیت کہتی شان ہے جی دیکھو کتنے سارے بیٹھے ہو تو انہوں دنیا دی ہر خبر دا پتا ہو کمال ہے قرآن کو انڈی غفلت کیوں ہے کتاب تا ہی ہے ساڑے پڑھنے ساڑے سمجھن بے عیب کتاب لا عیب کتاب سچی تے پکی کتاب یہ دا ایک نقطہ بھی ہدایت کو خالی نہیں انہوں کدی نہیں پڑھے کیوں نہیں پڑھے ٹیم نہیں لگتا یوں مسئلہ اس کو ہوتا قرآن نال تو مخالفت تو کوئی نہیں کوئی گل دسو تو سچے آج چار بجے جمعہ پڑھ گئے قرآن نال محبت ہے کہ مخالفت کیا بجے نال محبت ہاتھ کھڑا کر ہوں سوٹا ہوئے میرے کو تیجے ہم ہون چاہتا ہمیں قرآن پڑھ دے کتنے ہوں
थोड़ी हथ गिण लगे। उस तो बाद जो मैं पूछा तो पढ़ने वाले हो समझे थोड़े चू कितने वो पढ़ने वाले उस वे भी गिण लगे बस समझ वाले हो अमल थोड़े चू कितना गिरते रहते उस वे भी गिण लगे کم از کم زیادہ کا نہیں مطالبہ اللہ کا بھی نہیں مطالبہ اتنا اللہ کا مطالبہ میں جڑی کتاب نازل کی تھی نو سمجھ یہ او دا مطالبہ ہے شاباش شاباش ٹھاکے یہ بتو دی گل ہے میں نہیں بتے ہو سارے میں اور کوئی نہیں تواڈے گل رپڑ نہیں پہ پینا فلانی کتاب فلانی کتاب فلانی تو 70,000 کہے کیڑی کیڑی پڑھ سو جیڑی اللہ نازل کی تھی دے بارے اونوں کیا مطلب دے پوچھن دا حق ہے اے نا اچھا اگلی گل کچھ سی بھی صحیح مالے یاد ای تانوں پتہ ہے اللہ دی کتاب ای تانوں پتہ ہے سچی کتاب ای تانوں پتہ ہے ساڈے واسطے ہدایت دی کتاب ہے ای تانوں پتہ ہے او دا مطالبہ بھی ہے نو سنو تے سمجھو تے عمل بھی کرو ایک بار پتا ہے قیامت والے دن اس پچھڑا بھی ہے اور ایک بار پتا ہے قرآن آتا ہے کہ خود نبی آخنا ہے اللہ سنیا یا رب کہ ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا تو اس کا نبی پتا ہے بس کمال حوصلہ ہے بڑے دلیر لوگ ہو تساں اتنی حقیقت سمجھنے کے باوجود اللہ کی کتاب نہ پڑھتے ہو نہ سمجھے بڑا حوصلہ بڑا حوصلہ بڑا حوصلہ بعض لوگوں کی کانڈ بڑی پرانی ہوتی ہے نا لگڑیاں تو کانٹ دے نا فما اسرهم الا النار قرآن اسے قرآن نو راضی کرو اللہ دی قسم ہے تواڈے سارے بیڑے پار یہ ایڈا خزانہ اللہ تعالی اتارے ہے اس دے نال دا خزانہ نہ اگے پوری کائنات وچ آیا ہے نہ بعد وچ آنا انمول خزانہ ایک ایک لفظ دے حرف دے اندر برکت ہے سمجھے نہیں قدرل پیار ہی نہیں کیتا اے ویکھے نہیں میرا رب میرے نال کے گل پیا کرتا مینوں کے پیار دے جنہ سنیا سمجھیا او گئے سارا مال چاہیے آیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت وچ رکھیا یہ کیا ہے یہ تو دنیا ہے یہ دی کیا حقیقت ہے اے ابوبکر صدیق گھر کیسا رکھیے گھر کتنا رکھیے ایمان ابھی جی کوئی تے ودکار لے واسطے کے چھوڑا ہے جڑے جی منہ کو چھوڑا کے ترک تو لے علی حب اللہ و حب رسول اپنے گھر والے واسطے اللہ دی رسول دی محبت دا خزانہ چھوڑے ایک کس قسم سے لوگ ہیں یا تذب کا پتہ ہے نا دنیا کو محبت دور ہو سی تا دل تذکیہ آس دل اللہ اللہ واسطے خالی ہو اس تڑپنا پیا بلال امیہ بن خلف دے گنڈے اس دے پیر دے اندر رسیاں پا کے انہوں پتھراں دتے گرم ریت تے کسیٹ رہے تڑپ رہے مگر ہو اللہ بہت ابو بکر صدیق دا گزر رضی اللہ تعالی نہ کہ تا مومن ہے غلام ہے حبشے دا کالے رنگ دا تا مومن موحد ہے یہ تو مقام بڑا آلہ ہے خودے گئے مالک کو اس غلام تے کتنے پیسے لینے نہیں ہیں اس کے کمال ہے تجارت تا کرتے ہیں وہ کر سکتی ہیں اس کے کمال ہے یہ تا گاٹے دے سب دا یہ نتوں کے کرنا اس بلال کو خرید کے دور کے کرنا ابشی یہ بالکل کام لے سی انہاں کے اس گل کو چھوڑ یہ جڑی عزت تے مقام ہے میں جاننا تو نہیں جاننا یہ دل پاک اس جیسے ٹھٹھنا بھی تک گال بھی جو کوئی ہو رہے اس آپ کو دب کے زیادہ پیسے مانگے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فوراً گھر گئے
जिसने अपना दिल साफ ते पाक कीता होया है दुनिया दिया अर्जा ते लोड़ा ते जरूर तो इते दिल दे अंदर नहीं अटकाओ पैदा कर सकती हां। अल्लाह फरमांदा है जेड़े बंदे दा दिल मैं कल्ले वास्ते खालिस हो जाए वल कोनू आके जो मेरा जिक्र भी करे ते नमाज़ ही पढ़े कद अफलाह मन तो ज़क्का वादा कर समझ के ही फसल्ला बंदे ने अपना दिल पाक कर लिया है वल अल्लाह दा जिक्र भी करेंदा रह जाए ते नमाज़ां भी नाल नाल पढ़दा रह जाए ते जिहड़े बंदे ने अपना दिल भी पाक नहीं कीता वल नमाज पढ़ना ना पढ़ना बराबर हो गई लिहाजा अल्लाह ने फरमाया है तुसे चाहिए तो होने चाहिए
بکریاں اٹھائی چ کلاریاں میں چاہیے مطلب سردی کو لگنی چون چن کے تو انگارا جا لیا نانا بلے سان تے مطلب اللہ کو تسلون کو اب سیک لساں بلے موسی جانوری نیڑے نہ اسے نگ دی وجہ تو نبیوں نے پالا بتا اللہ والے نے سردی لگ دی اتنی مشکل نہ ہونا اللہ او تو اب جاون تو تو پتر لین دیا تو وادی اس وادی اس وادی دور آئی اور وہ درخت آ وہ درخت اجا بھی موجود ہے وہ درخت کوئی ایڈا بڑا نہیں پر درمیانہ قسم کا چھوٹا جائے وہ موجود تھا اللہ ہو یہ سلے وہ سوادی یہ جتا کرتا آواز آئی چنگی واضح کھلی صاف انجنے بھی کوئی لفظ سمجھ آوے تھے کوئی نہ آوے اجے بعد رات دے لے وچ کوئی گلاں کردا تے ہوا دے دوش تے کوئی گل ہوا تے کردی آئی تے سنی گئی تے کوئی نہ سنی نہیں نہیں اے اللہ پہ بولے گا ساری فضا نو روک کے ایک واری مینو اپنے نبی نال گلاں کرن دے ہر شے تھم گئی ہوتا رات دے اندھیرے وچ ہوا تے توجہ کرے اللہ دی یاد کیڑی اونچی شے ہے توجہ ہے فلما عطا نودی یا موسیٰ رات آنے رہے سردی دا موسیٰ نے دیوال پہاڑ گاٹیاں پا دیا تے آواز پیان دیے سناٹے دے اندر بڑی صاف آواز نودی یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام تو صحیح آپ علیہ السلام اللہ اپنی مخلوق نام دینے میں اللہ کرتا ہے نا انہاں کہ ایتھے میرا نام کون لیتے پیسے دیتا ایتھے کوئی بولن آگا نہیں آواز آتی بھئی تے بڑی سام سام نام لے کے فلما